Welcome to the Psychosocial and Learning Skills channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टर्मिनोलॉजीज़ जो ऑफन कंफ्यूज्ड होते हैं, इस सिलसिले में हमने जो 3 लेक्चर्स दिए हैं, ये हमारा चौथा लेक्चर है। डिफरेंस बिटवीन गाइडेंस, काउंसलिंग, टीचिंग एंड इंस्ट्रक्शन। ये टर्मिनोलॉजीज़ जो है ऐसी हैं कि अक्सर हमारे स्टूडेंट्स, टीचर्स और कैंडिडेट्स जिनका इन्हीं से ताल्लुक़ है, वो अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि गाइडेंस क्या है, काउंसलिंग क्या है, टीचिंग क्या है, इंस्ट्रक्शन जो है वो क्या है। तो आज का जो हमारा लेक्चर है इनके बारे में है। आइए हम पढ़ते हैं कि इनमें फ़र्क क्या है। सबसे पहला टर्म जो है वो गाइडेंस है। अच्छा, आप याद रखें कि कुछ लोग इसको गाइडेंस कहते हैं, वो भी गलत है, ये गाइडेंस है। अच्छा, गाइडेंस इज़ अ ब्रॉड टर्म। इट रेफर्स टू ऑल द प्रोसेसेस and procedures of helping an individual in such a way that she could himself decide what to do and how to do. हम गाइडेंस का अक्सर जो है गलत मीनिंग ले रहे हैं। हमारा ख्याल ये होता है कि किसी को उंगली से पकड़कर मंज़िल मक़सूद तक पहुंचाना जो है ये गाइडेंस है। ये तस्वुर गलत है। गाइडेंस में हम किसी को उंगली से पकड़कर मंज़िल मक़सूद तक नहीं पहुंचाते, बल्कि उनको अपनी मंजिल के बारे में जो भी हमारा एक्सपीरियंस होता है, इंफॉर्मेशन होती है, हम उसके साथ शेयर करते हैं और हमारी शेयरिंग से, हमारे हेल्प से वो इस काबिल बन जाता है कि वो ख़ुद अपने बारे में जो है फ़ैसला कर सके और ख़ुद अपनी एबिलिटीज़ को इस्तेमाल करके अपनी मंजिल तक पहुंच सके। ये गाइडेंस है। देखिए ना, गाइडेंस जो आज, और दूसरी बात यह है कि गाइडेंस बहुत ब्रॉड टर्म है। इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। एजुकेशन और टीचिंग और इंस्ट्रक्शन जो है वो भी इसी का हिस्सा है। तो गाइडेंस इज़ अ ब्रॉड टर्म। इट रेफर्स टू ऑल द प्रोसेसेस एंड प्रोसीजर्स ऑफ हेल्पिंग एन इंडिविजुअल इन सच अ वे दैट, अच्छा, इसका मतलब ये है कि एक इंडिविजुअल को इस तरीके से उसकी मदद करना, उसकी हेल्प करना कि वो ख़ुद अपने लिए डिसाइड कर सके कि क्या करना है और कैसे करना है। ये नहीं कि हम उसको उंगली से पकड़ कर, या फॉर एग्ज़ाम्पल ये नहीं कि हम उसके लिए वो काम करें जो उसके ज़िम्मे है, बल्कि हम गाइडेंस में हम उसको इस तरह गाइड करते हैं कि वो काम खुद कर सके और उसे ये इल्म हो जाए कि ये कैसे करना है। आगे जाकर गाइडेंस इज़ नॉट मेंट टू होल्ड एन इंडिविजुअल बाय हिज फिंगर एंड टेक हिम टू द डिज़ायर्ड डेस्टिनेशन। अभी मैंने बात की, इससे ये मतलब नहीं है कि हम किसी को किसी की रहबरी करे, उसको ले जाके अपनी मंजिल तक पहुंचाए। नहीं, ये गाइडेंस नहीं है। गाइडेंस ये है कि हम उसकी इस तरह हेल्प करेंगे कि वो खुद फिर वो काम करने का काबिल हो जाए। गाइडेंस इज़ हेल्पिंग इन सच अ वे दैट एन इंडिविजुअल बिकम्स एबल टू टेक इनिशिएटिव्स बाय देयर ओन। एक इंडिविजुअल खुद फिर इनिशिएटिव ले सकता हो, खुद आगे बढ़ सकता हो, खुद वो काम कर सकता हो। इस तरह मदद करने को हम गाइडेंस कहते हैं। लेकिन हम गाइडेंस का अक्सर गलत मीनिंग ले रहे हैं। गाइडेंस इज़, अच्छा, एक और बात, गाइडेंस इज़ द नीड ऑफ ऑल द पीपल ऑल द टाइम एट ऑल स्टेजेस एंड एजेस फॉर एनी सिचुएशन और फिनोमेना। गाइडेंस का ताल्लुक़ सिर्फ क्लास से नहीं है, सिर्फ स्कूल से नहीं है, सिर्फ घर से नहीं है, मस्जिद से नहीं है, बल्कि आप याद रखें इसका ताल्लुक़ हर एक्टिविटी से है, हर फिनोमेना से है, हर सिचुएशन से है। और ये सिर्फ मखसूस तबके के लिए भी नहीं है, बल्कि तमाम लोगों के लिए गाइडेंस की ज़रूरत होती है।
आगाज़ से लेकर मौत तक, और हर वक्त हर इंसान को गाइडेंस की ज़रूरत होती है, चाहे वो किसी भी स्टेज में हो, चाहे वो ज़िंदगी के किसी भी एज में हो, और किसी भी सिचुएशन में हो, किसी भी फिनोमेनन हो, इन सब में इंसान को गाइडेंस की ज़रूरत होती है। तो ये मखसूस एक वक्त के लिए नहीं है। एजुकेशन इज़ आल्सो अ चैनल ऑफ गाइडेंस। मैंने आपको ये भी बताया कि तालीम जो है ख़ुद गाइडेंस का एक हिस्सा है। गाइडेंस इतनी वसी जो है और इतना वसी टर्म है कि एजुकेशन जो है इसके अंदर आती है। अच्छा, इसका जो दूसरा टर्म है काउंसलिंग, आप याद रखें काउंसलिंग जो है ये गाइडेंस का ही हिस्सा है, यानी काउंसलिंग गाइडेंस के अंदर है, इससे बाहर नहीं है। काउंसलिंग इज अ पार्ट ऑफ गाइडेंस। इट इज नीडेड फॉर ओनली द प्रॉब्लम इंडिविजुअल एंड इंडिविजुअल विद प्रॉब्लम। आप याद रखें कि काउंसलिंग जो है इसका ताल्लुक हर किसी से नहीं है, बल्कि काउंसलिंग की ज़रूरत उसको होगी जिसको प्रॉब्लम से वास्ता हो, जिसको प्रॉब्लम दरपेश हो और वो वो फैसला नहीं कर पा रहा, वो डायलेमा में हो, कन्फ्लिक्ट्स का शिकार हो, वो कोई फैसला नहीं कर पा रहा, तो ही इज़ फेसिंग अ प्रॉब्लम। तो उसके लिए काउंसलिंग की पर ज़रूरत होती है। या देखें ना, प्रॉब्लम इंडिविजुअल से मुराद ये है कि वो इंडिविजुअल एक प्रॉब्लम है, स्कूल में, घर में, माशरा में, किसी ऑर्गेनाइजेशन में वो इंडिविजुअल एक प्रॉब्लम है, या एक ऐसा इंडिविजुअल कि उसको प्रॉब्लम दरपेश है। तो दोनों के लिए काउंसलिंग की ज़रूरत होगी। एवरी पर्सन डज नॉट नीड काउंसलिंग, हाउएवर एवरीवन नीड्स गाइडेंस। ये भी मैंने आपको बताया, गाइडेंस की ज़रूरत हर किसी को होती है, लेकिन काउंसलिंग की ज़रूरत हर किसी को नहीं होती। लेकिन किसको होती है? जिसको कन्फ्लिक्ट हो या प्रॉब्लम हो, उसके लिए गाइडेंस की ज़रूरत होती है। अच्छा, काउंसलिंग इज़ अ टेक्निकल प्रोसेस। लेकिन हर कोई काउंसलिंग कर भी नहीं सकता, ये टेक्निकल प्रोसेस है। इसके लिए नॉलेज, स्किल, एक्सपीरियंस, एक्सपर्टनेस की ज़रूरत होती है। और काउंसलिंग इज़ अ टेक्निकल प्रोसेस एंड प्रोसीजर इन विच एन experienced expert helps an individual facing problem। इसमें एक एक्सपीरियंस एक्सपर्ट होता है जो वो एक इंडिविजुअल की मदद करता है, जो प्रॉब्लम का शिकार हो, जो कन्फ्लिक्ट का शिकार हो। तो ये एक प्रोसेस और प्रोसीजर है जिसमें हम उस शख्स की मदद करते हैं जिसको प्रॉब्लम से वास्ता हो और वो फैसला नहीं कर पा रहा हो। द काउंसलर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हेल्प्स द काउंसली इन अ फेस टू फेस मीटिंग। देखें ना, इसमें लाजिमी है फेस टू फेस मीटिंग, जबकि गाइडेंस में फेस टू फेस मीटिंग लाजिमी नहीं है। और इसमें काउंसलर डायरेक्टली भी और इनडायरेक्टली भी, दोनों तरीक़ों से वो काउंसली की हेल्प जो है वो करता है। तो और डायरेक्ट तरीक़ाकार भी है, इनडायरेक्ट भी है, और फेस टू फेस मीटिंग इसके लिए लाजमी है। अच्छा, गाइडेंस की कुछ किस्में हैं। इम्पॉर्टेंट टाइप्स ऑफ गाइडेंस। सोशल गाइडेंस हैं कि हम माशरे में किस तरह ज़िंदगी गुजारेंगे, माशरे में किन किस्म के वाक़यात, हालात और प्रॉब्लम से इंसान का वास्ता पड़ता है, कल्चर, सोसाइटी में किस तरह रहना है, इसके बारे में जो हम गाइडेंस दे रहे हैं, ये सोशल गाइडेंस है। एजुकेशनल गाइडेंस से मुराद ये है कि तालीम के हवाले से हम बच्चों को जो गाइडेंस दे रहे हैं, सब्जेक्ट्स के हवाले से जो ओरिएंटेशन है, जो इंफॉर्मेशन शेयरिंग कर रहे हैं, एडमिशन्स के हवाले से, एकेडमिक्स जो भी है उनके हवाले से जो हम गाइडेंस दे रहे हैं स्टूडेंट्स को, एजुकेशनल गाइडेंस है। प्रोफेशनल गाइडेंस है जो हमारे करियर है, सिलेक्शन है, इंफॉर्मेशन है, उसके बारे में प्रोफेशनल चॉइसेस हैं, इन सब के बारे में जो हम इंफॉर्मेशन और गाइडेंस दे रहे हैं।
اس کو پروفیشنل گائیڈنس کہا جاتا ہے. انڈیویجول گائیڈنس سے مراد یہ ہے کہ ہم ایک فرد کو انڈیویجولی گائیڈ کرتے ہیں, یہ انڈیویجول گائیڈنس ہے. گروپ گائیڈنس سے مراد یہ ہے کہ ہم گروپ میں, جس طرح کہ کلاس روم میں ہم جو انفارمیشن شیئرنگ ہے یا جو بھی اسمبلی میں ہے یا جو ادر جو گروپس ہیں ان کو ہم جب گائیڈنس دے رہے ہیں تو اس کو ہم گروپ گائیڈنس کہتے ہیں. اور جو کاؤنسلنگ کے امپارٹنٹ ٹائپس ہیں ان میں ڈائریکٹ کاؤنسلنگ ہے, انڈائریکٹ کاؤنسلنگ ہے, پرمیسیو کاؤنسلنگ ہے اور نان پرمیسیو کاؤنسلنگ ہے. ڈائریکٹ کاؤنسلنگ جو ہے وہ نان پرمیسیو کاؤنسلنگ ہے, انڈائریکٹ کاؤنسلنگ جو ہے وہ پرمیسیو کاؤنسلنگ ہے. ڈائریکٹ کاؤنسلنگ میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم جو کاؤنسلی ہیں اس کو ہم زیادہ جو موقع ہے بات کرنے کا, ایکسپریشن کا, وہ ہم کم موقع دیتے ہیں. لیکن اور جو کاؤنسلر ہوتا ہے تو زیادہ تر وہ کویسچنز پوچھتا رہتا ہے, زیادہ تر وہ جو ہے ڈائریکشنز دیتا رہتا ہے, زیادہ تر جو انکوائری ہے وہ خود کرتا رہتا ہے, اور جو انسٹرکشنز اور ڈائریکشنز ہیں اور جو پرابلم کا سلوشن ہے اور جو کنفلکٹس ریموول ہے, تو ساری باتیں وہ خود جو ہیں اس کو سناتا رہتا ہے. اور اس میں کاؤنسلر زیادہ ایکٹیو پارٹیسپینٹ ہوتا ہے اور کاؤنسلی جو ہے وہ پیسیو پارٹیسپینٹ ہوتا ہے. ڈائریکٹ کاؤنسلنگ اس میں پرمیشن نہیں ہوتا کاؤنسلی کو کہ وہ زیادہ کچھ بات کر سکیں, بلکہ صرف وہ سنتا رہتا ہے انفارمیشن اور ریسیونگ کرتا رہتا ہے. لیکن جو انڈائریکٹ کاؤنسلنگ ہے اس میں کاؤنسلی جو ہے وہ زیادہ ایکٹیو رہتا ہے اور کاؤنسلر جو ہے وہ ریسیونگ کرتا ہے, وہ زیادہ سنتا رہتا ہے. اور اس کو ہم پرمیسیو کاؤنسلنگ کہتے ہیں. پرمیسیو کاؤنسلنگ سے مراد یہ ہے کہ کاؤنسلی کو پرمیشن ہوتا ہے کیتھارسس کا کہ وہ سب کچھ بیان کر سکے, اور اس طرح وہ جو اس کو اپنی باتوں میں خود اپنے مسئلے کا حل اور کنفلکٹس کا جو حل ہے وہ نظر آتا ہے. تو ڈائریکٹ کاؤنسلنگ میں, اور اس کو ہم نان پرمیسیو کاؤنسلنگ بھی کہتے ہیں, اور انڈائریکٹ کاؤنسلنگ میں زیادہ جو ایکٹیو رہتا ہے اور کاؤنسلر جو سنتا رہتا ہے, تو کاؤنسلر سنتا رہتا ہے اور جو کاؤنسلی ہے وہ بات کرتا رہتا ہے. اس کی وہ جو کیتھارسس ہے, جو ایکسپریشن ہے, ساری جو کہانی ہے وہ خود سناتا رہتا ہے. اور یہ بھی اکثر ہوتا ہے کہ وہ خود جو ہے اکثر اسے اپنی پرابلم کا سلوشن نظر آتا ہے. آگے جا کر ٹیچنگ اور انسٹرکشن کی ہم بات کرتے ہیں کہ ان دونوں میں کیا فرق ہے. ٹیچنگ از انگیجمنٹ ود لرنرز ٹو میک دیم انڈرسٹینڈ اینڈ اپلائی نالج, کانسیپٹس اینڈ پروسیسز. اس میں یہ ہے نا کہ ٹیچر جو ہوتا ہے وہ اسٹوڈنٹس یا لرنرز کے ساتھ انگیج ہوتا ہے اور وہ امپارٹ کرتا ہے, ٹرانسفر کرتا ہے, ان کو ٹرانسمٹ کرتا ہے. کیا؟ نالج, کانسیپٹس اینڈ پروسیس. ٹھیک ہے نا. ٹو میک دم انڈرسٹینڈ اینڈ اپلائی نالج, کنسیپٹس اینڈ پروسیسز. ان کو مطلب ان کو سمجھانا اور ان کو اس قابل بنانا کہ وہ اس علم کو, نالج کو, کنسیپٹس کو اینڈ پروسیسز کو اپلائی کر سکیں. پھر ٹیچنگ میں جو ہے, ٹیچنگ انکلوڈس, ٹیچنگ جو ہے ایک پروسیس کا نام ہے جس میں ڈیزائن, کانٹینٹس, ڈیلیوری, اسسمنٹ اور ریفلیکشن جو ہے یہ شامل ہوتے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹیچنگ میں ایک ڈیزائن جو ہے وہ موجود ہوتا ہے. ایک خاص ڈیزائن کے مطابق ہم ٹیچنگ کرتے ہیں اور اس ڈیزائن کے اندر جو پروسیجرز ہیں, جو ٹیکنیکس ہیں, وہ ساری چیزیں ہم اس کے اندر ڈال دیتے ہیں. پھر
یہ کنٹینٹس جو ہے مٹیریل جو فارم میں ہیں یا جو ایکسپیرینسز ہیں اس فارم میں بھی یہ کنٹینٹس ہوتے ہیں. ڈیلیوری جو ہے پھر اس کو پریزنٹ کرنا، اسٹوڈنٹس کو امپارٹ کرنا، اور اس کے بعد پھر اسسمنٹ ان کی جو ہے کرنا، اور آخر میں ان سے ریفلیکشن لینا کہ مطلب جو مقاصد تھے ٹیچنگ کے کس حد تک اس مقاصد میں ٹیچر جو ہے وہ کامیاب ہوا، اور ان میں کوئی تبدیلی آ رہی یا نہیں. اچھا، پھر ٹیچنگ جو ہے، ٹیچنگ از ایکسپلیننگ ہاؤ سم تھنگ از ڈن. ٹھیک ہے نا، اس میں دیکھیں نا، ایکسپلیننگ ہاؤ سم تھنگ از ڈن، یہ ایکسپلین کرنا کہ آپ کوئی بھی کام کیسے کریں گے، یہ ایکسپلین کرنا، یہ ٹیچنگ ہے. وائل انسٹرکشن از ٹیلنگ اینڈ گیٹنگ ہاؤ سم تھنگ از ڈن. یہ صرف ایکسپلیننگ نہیں ہے انسٹرکشن میں، بلکہ اس میں ہم بتاتے ہیں کہ کس طرح کرنا ہے، اور پھر ہم ان سے کرواتے بھی ہیں. انسٹرکشن میں ہم بتاتے بھی ہیں اور ان سے کرواتے بھی ہیں. تو دونوں میں یہی فرق ہے کہ ایک میں جو ہم انسٹرکشنز جب ہم دیتے ہیں تو وہی جو جس چیز کے بارے میں ہم انسٹرکشن دیتے ہیں تو وہ خود وہ کرتے ہیں، اور ہم ایکٹیویٹی کے دوران، ایکسپیریمنٹ کے دوران، ایکسرسائز کے دوران، ڈرلز کے دوران ہم ان کو ہدایات دیتے ہیں کہ اس طرح کرو، اس طرح کرو، اس طرح کرو. یہ انسٹرکشن ہے. ٹیچنگ از مور کمپلیکس ان نیچر. یس، یہ ٹیچنگ جو ہے انسٹرکشن کے مقابلے میں بہت زیادہ کمپلیکس ہے، اور انسٹرکشن جو ہے وہ کمپلیکس نہیں ہے، وہ سمپل ہے. اٹ یوزز ڈفرینٹ ٹیکنیکس، اسٹریٹجیز اینڈ اپروچز. ٹیچنگ میں ہم مختلف ٹیکنیکس، اسٹریٹجیز اور اپروچز کو استعمال کرتے ہیں. اچھا، ٹیچنگ میں بھی فارمل، نان فارمل اور انفارمل. یعنی آپ یاد رکھیں کہ یہ فارمل بھی جس طرح کے کلاس روم کے اندر ہم کرتے ہیں، نان فارمل بھی جس طرح کے ڈسٹنس ایجوکیشن میں ہیں، اور انفارمل بھی کہ بائی دا وے، بائی چانس اگر ہمیں کوئی موقع ملتا ہے اور ہم کسی کو کوئی انفارمیشن، نالج یا کنسیپٹ جو ہے وہ ہم ٹرانسمٹ کرتے ہیں، ایکسپلین کرتے ہیں، تو یہ انفارمل ہو گیا. بٹ انسٹرکشن از فارمل اونلی اینڈ انکلوڈز giving directions how to perform physical drills, practices, exercises, manipulations, activities, اور ان کی مینجمنٹ، ایکسپیریمنٹ، انکوائری، پروجیکٹ کنڈکشن ایٹسٹرا. اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ انسٹرکشن میں ہاں یہ فارمل ہے، انفارمل نہیں ہو سکتی، اور اس میں ہم ڈائریکشنز دیتے ہیں کہ کوئی فزیکل ڈرل یا پریکٹس یا ایکسرسائزز یا کوئی کسی ایکٹیویٹی کو مینوپولیٹ کرنا یا مینج کرنا، یا کہ کوئی ایکسپیریمنٹ کرنا یا انکوائری کرنا یا پروجیکٹ کنڈکٹ کرنا، ان کے بارے میں آن دا اسپاٹ جو ہے ہم ان ایکٹیویٹیز کے دوران آن دا اسپاٹ جو ڈائریکشنز ہم دیتے ہیں، اسی کو ہم انسٹرکشن دیتے ہیں، کہ اسی کو ہم انسٹرکشن کا نام دیتے ہیں. پھر انسٹرکشن از ناٹ سو کمپلیکس بیکاز اٹ از جسٹ ڈائریکشنز گیونگ. میں نے بتایا کہ یہ کمپلیکس نہیں ہے، سمپل ہے، اور یہ اس میں ہم ڈائریکشن دیتے ہیں. انسٹرکشن اینڈ ٹیچنگ بوتھ گو ٹوگیدر ان ایجوکیٹنگ اینڈ ہیلپنگ پیپل. اور جب ہم ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں یا لوگوں کو گائیڈ کرنے کی بات کرتے ہیں تو یا انسٹرکشن یا گائیڈنس اور کاؤنسلنگ کی بات کرتے ہیں، ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں، تو انسٹرکشن اور ٹیچنگ گو سائڈ بائی سائڈ ان ایکٹیویٹی. تو آج کا جو ماڈرن ٹیچر ہے explains, tells and instructs in the classroom, labs اور fields.
تو آج کی جو ماڈرن ٹیچنگ ہے اس میں انسٹرکشن بھی شامل ہے، یعنی جو ماڈرن ٹیچر ہے وہ ایکسپلین بھی کرتا ہے، ٹیلنگ بھی کرتا ہے، انسٹرکٹنگ بھی کرتا ہے، اور چاہے وہ کلاس روم ہو، لیبز ہو یا فیلڈز ہو، تو دونوں میں یہی فرق ہے. آپ یاد رکھیں کہ دونوں میں جو فرق ہے ایک کمپلیکس ہے اور ایک سمپل ہے، اور ایک جو ہے امپورٹنگ نالج اور کنسیپٹس کا نام ہے، اور جو دوسرا ہے اس میں ہم آن دا اسپاٹ جو ہے ڈائریکشنز دیتے ہیں کہ یہ ایکٹیویٹی کس طرح کرنی ہے. تھینک یو فار واچنگ. انشاءاللہ جو نیکسٹ لیکچر ہے اس میں ہم پڑھیں گے مینجمنٹ، ایڈمنسٹریشن، سپرویژن، انسپیکشن اور وزٹ. ان چیزوں کے بارے میں ہم پڑھیں گے کہ یہ کس طرح ہم کنفیوز کرتے ہیں آپس میں، اور ان کا ڈفرینس جو ہے کیا ہے. پلیز آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایکیڈیمک جو لیکچرز ہیں وہ مل سکے آسانی سے، اور ہمیں بھی انکریجمنٹ جو ہے وہ ملے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.